सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अब पता चला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उसामा गाजी और आप देख रहे हैं अब पता चला। कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया में एक जमूद की कैफियत तारी कर रखी है, लेकिन हमारा मामला दुनिया से उलट है। यहाँ कोरोना पर ही सियासत का खेल खेला जा रहा है। कोरोना से लोगों की जानें जा रही हैं और राहबर एक दूसरे पर उंगलियां उठा रहे हैं। सिंध और विफाक में शिकवा जवाब शिकवा की सूरत हल्की फुल्की नोक झोंक तो पहले दिन से जारी है, लेकिन अब पेशगोइयां सियासत का मैदान फिर गर्म करने को है और इस महाज को गर्म करने का मौका हुकूमत ने खुद अपोजिशन को फराहम किया है। होना तो ये चाहिए था कि वबा के दौर में पूरी तवज्जो और ताकत कोरोना नामी अफरीद से निमटने पर लगाई जाती, मगर जाने किस सियासी नाबालगे तान सैन की हिदायत पर 18वीं तरमीम पर नजरसानी का राग छेड़ दिया गया है, जिसने अपोजिशन के मुत्तहिद होने की उम्मीदों पर भी जो उनकी उम्मीदें फिर से जगा दी हैं और मौलाना फजलुर रहमान के दिल में हुकूमत मुखालिफ तहरीक की तमन्नाएं अंगड़ाइयां लेकर जाग उठी हैं। ताज़ा तरीन खबर यह है कि मौलाना ने अपोजिशन रहनुमाओं से मुलाकातें और टेलीफोनिक राब्ते भी कर लिए हैं, जिनका नतीजा आज एक एलामी की सूरत सामने भी आ गया है कि 18वीं तरमीम के खिलाफ हुकूमती साजिशों को किसी सूरत कामयाब नहीं होने दिया जाएगा और इस तरमीम का हर सूरत दिफा किया जाएगा। सवाल यह है कि इस हवाले से अपोजिशन क्या लाहेमल अपनाती है, क्योंकि अभी वबा का जोर अपोजिशन को जोर नहीं पकड़ने देगा। इस सियासी चूरन को बेचने के लिए अपोजिशन को कोरोना के खत्म होने का इंतजार करना पड़ेगा। देखना यह भी है कि हुकूमत इस अरसे में अपनी इस गलती का इजाला करने के लिए क्या हिकमत अमली अपनाती है। आने वाले दिनों की सियासत क्या रुख इख्तियार करती है, रमज़ान के बाद किसी सियासी ज़ल्ज़ले या हलचल की क्या खबरें हैं, इसी पर आज हम सबसे पहले बात करेंगे। असद खरल साहब, बाबूडोग साहब मेरे साथ मौजूद हैं और हमें ज्वाइन किया है सूबाई वज़ीर इत्तलात सिंध जनाब नासिर हुसैन शाह साहब। नासिर हुसैन शाह साहब, पहला सवाल तो कोरोना के हवाले से। सब कह रहे हैं, हर तरफ शोर है कि जनाब सिंध लीड कर रहा है, सिंध की हुकूमत लीड कर रही है, विफाक नहीं लीड कर रहा है कोरोना के खिलाफ जो लड़ाई है या इंतजामात हैं। लेकिन बिलावल कह रहे हैं कि विफाकी हुकूमत हमारे कामों को सबोटाज कर रही है। ये किस किस्म का इल्ज़ाम है? क्यों सबोटाज करेगी तहरीक इंसाफ की हुकूमत? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। देखिए, मैं आपको अर्ज़ करूं कि आपके पास सारी चीज़ें रिकॉर्ड पर मौजूद हैं कि एक तो जब ये वायरस यहाँ पे आया तो चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने प्राइम मिनिस्टर साहब को खुले दिल से कहा कि वो उनके साथ हैं और वो प्राइम मिनिस्टर के साथ चलना चाहते हैं कि इस वायरस का मुकाबला कर सकें। चीफ मिनिस्टर सिंध ने 26 फरवरी से जैसे ही पहले केस आइडेंटिफाई हुए, उन्होंने इस पर काम शुरू किया, टास्क फोर्स बना दी माहिरीन की, जिनकी तजावीज़ पर उन्होंने इक़दामात किए। फेडरल गवर्नमेंट से भी कहा, लेकिन हमें मुकम्मल तौर पर सपोर्ट नहीं मिली इस तरह की, लेकिन हम अपना काम करते रहे और आपने देखा कि जब सब ने अप्रिशिएट किया चीफ मिनिस्टर सिंध मुराद अली शाह साहब के काम को, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट सिंध में जो है उसके पूरे इक़दामात को, और वो तारीफ़ें जो हैं वो हमें गले पड़ गई। और एक तो हमें मुख्तलिफ़ तरफ से रुकावटें आईं और फिर जो वफाकी वज़रा साहिबान या उनके कुछ तर्जुमान थे, उन्होंने अजीब व गरीब बातें, इल्ज़ाम शुरू कर दिए और कोशिश की गई कि चीज़ों को डाइवर्ट कर दिया जाए कि यही कैसे क्या हो गया कि सिंध गवर्नमेंट, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट की तारीफ़ हो रही है, पीपल्स पार्टी के चीफ मिनिस्टर मुराद अली शाह साहब की तारीफ़ हो रही है। तो फिर इधर से उधर चीज़ें की गई और जो हम बात करते थे, सीएम साहब ने जो शुरू से कहा कि एक प्रॉपर लॉकडाउन की तरफ जाएं, जो 15 दिन का था, लेकिन फिर मुख्तलिफ मैसेजेस आपके सामने हैं कि क्या उसका जवाब हमें आया और उस पर प्रॉपर अमल नहीं किया गया। तो अब तो जाहिर है ये वायरस बहुत अच्छा शाह साहब, ये बताइएगा, क्या आप ये नहीं समझते कि इस वक्त जो इल्ज़ाम तराशी का सिलसिला सिंध और वफाक में जारी और एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशी और बदइत्मादी का सिलसिला है, ये थमने का नाम नहीं ले रहा? क्या आपको आपस में लड़ने के बजाय वबा से लड़ने पर फोकस नहीं करना चाहिए? देखिए, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, ऐसा ही होना चाहिए।
اور آپ نے پہلے بھی آپ کو عرض کر چکا ہوں کہ چیئرمین صاحب نے واضح طور پہ کہا تھا کہ ہم ساتھ ہیں. ہم نے تو اپنی وہ جو پولیٹکس کی پوائنٹ اسکورنگ تھی وہ کوارنٹین میں ڈال دی تھی کہ جب یہ وائرس ختم ہوگا پھر واپس آ کے جو ہمارا سلسلہ ہے اس کو پھر دوبارہ شروع کریں گے. لیکن وہ بھی آپ کے ریکارڈ پر ہی ہے کہ کس طرح ایک سموتھلی کام چل رہا تھا اور آ کر کچھ وزراء نے, کچھ ترجمانوں نے مختلف بیانات دیے, ٹویٹ کیے. ظاہر ہے پھر ہمیں جواب دینا پڑتا ہے. اور بلکہ میں آپ کو عرض کروں, ہمیں تو ہماری قیادت کی طرف سے سرزنش ہوتی ہے کہ کبھی اگر کوئی ہم میں سے کوئی ایسی بات کر دے فیڈرل گورنمنٹ کے خلاف یا اس طرح کا, کیونکہ ہماری طرف سے یہی ہوتا ہے قیادت کی طرف سے کہ آپ نے اپنا کام کرنا ہے, لیکن ہم جواب دینا پڑتا ہے. دوسری طرف کیا ہوتا ہے کہ ان کی پیٹھ تھپ تھپائی جاتی ہے اگر وہ کچھ بولیں اور پھر دوسرے آ کے شروع ہو جاتے ہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہم اب بھی فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں کیونکہ یہ وائرس ہے اور اس سے لڑنا کہہ لیں, بچنا کہہ لیں. ناصر حسین شاہ صاحب, ایک طرف آپ کے اقدامات سب سے اچھے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا لاک ڈاؤن دوسرے صوبوں کی نسبت زیادہ سخت ہے, لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ سب سے زیادہ کرونا کے کیسز جو ہیں وہ بھی آپ کے صوبے میں پائے جا رہے ہیں. وجہ کیا ہے؟ میں آپ کو عرض کروں, ہم نے پراپر طریقے سے ٹیسٹنگ کی ہے اور جس کو WHO اور انٹرنیشنل جو اس طرح کی تنظیمیں انہوں نے بھی اپریشیٹ کیا ہے. WHO نے تو خاص طور پر کہا ہے کہ وہ ساری چیزیں سندھ گورنمنٹ ہی اڈاپٹ کر رہی ہے جو اس میں ضروری ہیں ٹیسٹنگ کے لحاظ سے بھی اور دیگر جو اقدامات کیے گئے ہیں. تو ہم تو ٹریس کر کے پھر وہ دیکھتے ہیں سمٹمز کس میں یا کانٹیکٹس ہیں, اس لحاظ سے یہ سارا کام کیا جا رہا ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ ہم نے خود ٹیسٹ کٹس جو ہیں وہ امپورٹ بھی کی, مزید بھی کر رہے ہیں اور ہمیں کچھ ظاہر ہے فیڈرل گورنمنٹ سے بھی ملی ہیں. تو یہ ساری چیزیں دیکھیں اب یہاں ہو یہ رہا ہے کہ وہ جو ایک مثال دی جاتی ہے کہ چھٹی اس سے نہ ملی جس نے سبق یاد کیا. اب جو کام کر رہا ہے تنقید بھی اس پر آ رہی ہے اور پھر گولہ باری بھی اسی کی طرف ہے. وہ تیروں اور نیزوں بھالوں کی سامنے بھی وہی ہے. پھر سندھ نے فرسٹ ٹائم 60 کے قریب پورے جو ٹیلنٹڈ لوگ تھے اور ایکسپیرینس لوگ تھے ان کو وہاں پہ لگایا. ہمارے جو منسٹر ہیں ہیلتھ کی عذرا پیچو صاحبہ, انہوں نے ٹرینڈ اسٹاف جو ہے کراچی ایئرپورٹ پہ دیا اور وہاں پہ پراپر اسکریننگ شروع کی گئی. بلکہ اس کے بعد جتنے لوگ بھی کراچی ایئرپورٹ سے آئے ہیں ان سب کا ڈیٹا لے کے ان تک بھی ہم پہنچے. میسیجز ان کو ایک پراپر سسٹم بنایا گیا کہ ان کو میسیج کرتے تھے کہ آپ اس ڈیٹ کو آئے ہیں اور آپ کے کوئی یہ سمٹمز تو نہیں ہیں, آپ ٹیسٹ کروانا چاہتے ہیں یا ہم آپ سے ملنا چاہتے ہیں. تو یہ وہ ٹیسٹ سروسز ہم نے شروع کی, پراپر طریقہ کار ہم نے اڈاپٹ کیا. لیکن آپ دیکھیں کہ اس پر عمل نہیں ہوا دیگر صوبوں میں, دیگر جگہوں پر. اور پھر اگر ہم نے پراپر کام کیا, ٹیسٹ کیے اور لوگ اب زیادہ آئیڈینٹیفائی ہوئے تو ہمیں کہا جا رہا ہے کہ جی یہ سندھ میں کیسز زیادہ آ رہے ہیں, حالانکہ ایسی یہ وجہ نہیں ہے. ایک اور میں آپ کو وجہ بتاؤں, دیکھیں اللہ کرے کہ دیگر صوبوں میں لوگ کم ہوں, پازیٹیو کم ہوں, بلکہ یہ ہو ہی نہ کوئی اس کا شکار. لیکن وہاں پہ جو ٹیسٹ ہو رہے ہیں ان پر کوسچن مارک ہمارے ذہن میں ہے. کیوں ہے کہ ہمارے پاس کٹس بھیجی گئیں NDMA کی طرف سے, جو ہمارے ماہرین تھے ڈاکٹرز, انہوں نے کہا کہ یہ ایکوریٹ نہیں ہے, ان کی 35% ایکوریسی ہے, اس لیے آپ یوز نہ کریں. وہ ہم نے واپس کر دی وتھ تھینکس ان کو. وہی کٹس, وہی چیزیں شہباز گل صاحب نے کہا جو ترجمان ہیں وفاقی حکومت کے کہ جی وہ تو ہم نے یہاں پہ استعمال کی اور سندھ نے خواہ واپس بھیج دی. اور ہم دیکھیں وہ اپنا بھی بتا رہے تھے کہ ان کا ٹیسٹ بھی ہوا ہے جس میں وہ نیگیٹو آئے. اب اس ٹیسٹ پر کیسے بھروسہ کیا جائے؟ اس فگرز پر جو دیگر جگہوں سے آ رہی ہیں ان کو ہم کیسے مان لیں کہ وہ پراپر ہے؟ میں کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتا جو کنٹروورسی جس سے پھیلے. ہم اب بھی ان کے ساتھ کام کرنا چاہ رہے ہیں اور ان کے ساتھ مل کر, کیونکہ یہ وائرس ہے, اس وقت نیشنل رسپانسبلٹی کی ضرورت. ایک اعتراض تو شاہ صاحب, ایک اعتراض یہ ہے, بازاروں میں تو رش نظر آ رہا ہے
مساجد میں باجماعت نماز پر پابندی ہے، تو کیا یہ صرف آپ کا مسجدوں پر ہی سارا حکم چلتا ہے، بازاروں پر کچھ نہیں؟ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم لاک ڈاؤن میں تھوڑا سا ایز کرنے جا رہے تھے، اس کو تھوڑا سا کہیں اجازت دینے جا رہے تھے، تو چیف منسٹر سندھ نے یہ بات، وہ جو میٹنگ ہوتی ہے، پرائم منسٹر صاحب بھی ہوتے ہیں، دیگر سارے اداروں کے سربراہ ہوتے ہیں، وہاں پہ چیف منسٹر صاحب نے یہ بات رکھی کہ جب کسی بھی چیز میں آپ ایزی کرنے جا رہے ہیں، مرحلہ واری صحیح، ایس او پیز کے تحت ہی، تو سب سے پہلے اللہ کا گھر، سب سے پہلے مساجد، اور آپ اعتماد میں لیں تمام علماء کرام کو، تمام مکاتب فکر کے، اس کے بعد یہ اسٹیپ لیں. لیکن آپ نے دیکھا کہ جب وہ اعلان ہوا تھا کہ کچھ لاک ڈاؤن ڈیٹ تک رہے گا، اور جو علماء کرام سے مذاکرات ہوں گے وہ 18 کو ہوں گے. 18 سیٹرڈے تھا، 17 جمعہ تھا، تو یہ جمعے سے پہلے بات ہونی چاہیے تھی. لیکن اب اس میں یہ میں صرف تفصیلات آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ جو الزامات لگتے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ پراپر کام نہیں کر رہی، اس کی وجہ سے کہ ہمیں پراپر سپورٹ نہیں ملی اور پراپر کام نہیں ہوا جب یہ ہونا چاہیے تھا. اور اسی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ جب یہ اعلانات ہوئے تو علماء کرام نے میٹنگ کی اور انہوں نے ایک پریس ریلیز دیا جس میں انہوں نے کہا کہ جب دیگر کاروباروں کو کھولنے کی اجازت ہے تو پھر مساجد میں پھر ہم اس پر عمل نہیں کریں گے. اور جو عمل ایس او پیز سندھ گورنمنٹ نے یہاں پہ کہا تھا، جس پر عمل ہوا تھا، آپ نے دیکھا 3-4 جمعہ اور دیگر مساجد میں اس پر عمل ہوا. وہ صرف اس وجہ سے ممکن ہوا تھا کہ علماء کرام نے ہمیں سپورٹ کیا تھا اور ہم نے ان کی مشاورت سے یہ اعلانات کیے تھے. تو اب بھی ہم ان کے ساتھ ہیں، ان سے بات چیت ہماری چل رہی ہے. بات چیت کیا، منت سماجت چل رہی ہے کہ یہ جو ایس او پیز اب ہیں اب ان پر عمل ہو اور بہتری کی طرف آئیں، دعائیں بھی کریں. وہ علماء کرام ہیں، علماء حق ہیں، لوگ بھی ان کی سنتے ہیں، اللہ پاک بھی ان کی سنتا ہے. اچھا شاہ صاحب، یہ تاجر جو آج ماننے کو بالکل تیار نہیں اور مسلسل اصرار شٹر کھولنے پر کر رہے ہیں، تو یہ بڑھتے ہوئے دباؤ کے سامنے کب تک آپ باندھ سکتے ہیں؟ دیکھیں، ہمیں ان کی مشکلات کا، ان کی پریشانیوں کا بالکل علم ہے اور ہم نے یہ فیصلے بھی خوشی سے نہیں کیے، ان کی بہتری کے لیے، لوگوں کی بہتری کے لیے کیے. لیکن ظاہر ہے ایک میں دوبارہ عرض کر دوں گا کہ اگر شروع میں ہی پراپر 15 دن کا لاک ڈاؤن ہو جاتا تو آج یہ حالات نہ ہوتے. لیکن اب ظاہر ہے یہ لمبا عرصہ چلے گا. اب کوئی ٹائم لمٹ نہیں ہے کہ بھئی 1 مہینے میں یہ وائرس ختم ہو رہا ہے، 3 ماہ میں ختم ہو رہا ہے، 6 ماہ میں ختم ہو رہا ہے. تو اب ہمیں نئے طرز زندگی کی طرف جانا ہے. تو یہ سارے کاروبار جو ہیں مرحلہ وار ایس او پیز کے تحت ترتیب سے کھولنا شروع ہو جائیں گے. کوئی ایک ایسا سلسلہ بنائیں گے کہ جس میں ان کا مسئلے بھی حل ہوں اور اس وائرس سے بھی جتنی احتیاط ہو سکے اس پر عمل ہو. تو ظاہر ہے اب اس طرف جانا پڑے گا بحالت مجبوری. ویسے تو ہم پراپر لاک ڈاؤن چاہتے تھے، لیکن ظاہر ہے اب ایک بہت لمبے عرصے کے لیے جانا ہے تو پھر یہ ممکن نہیں ہوگا کہ جتنے بھی کاروبار ہیں. آپ کی کابینہ نے منظوری دی، اسکولوں کے بل کم ہو، اسکولوں کی فیس کم ہوگی، یوٹیلیٹی بلز کم ہوں گے، کرایوں میں کمی ہوگی. لیکن یہ نہ اسکول والے، نہ کرائے والے، نہ یوٹیلیٹی بل والے وہ آپ کے احکامات ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں. اب مجھے بتائیں کہ آپ اپنے احکامات کو کس طرح سے اس پہ عمل درآمد کروائیں گے؟ مجھے تو یہ بڑا مشکل نظر آ رہا ہے. دیکھیں اسی کے لیے آرڈیننس نکالا گیا، اس میں کچھ جرمانے، کچھ سزائیں اس میں رکھی گئی ہیں کہ ظاہر ہے جو عمل نہیں کرے گا ان پر یہ چیزیں لاگو ہوں گی. اور ہمیں پورا احساس ہے. دیکھیں یہ ساری چیزیں بڑی تکلیف دہ ہیں، بڑا مشکل فیصلے ہیں، لیکن اس مجبوری کی حالت میں کریں. ہمیں کوئی وہ نہیں ہے کہ ہم کسی کو تکلیف دیں. لیکن یہ دیکھیں اب اسکول فیس کی بات اگر اب کر لیں، اگر 20% ہم نے کم کیا ہے تو دیکھیں اسکول چل نہیں رہے اس وقت، نہ ان کے بجلی کے بل آ رہے ہیں، نہ ان کے دیگر اخراجات ہیں. تو اگر وہ 20% ٹیوشن فیس میں ہم کمی کی بات کر رہے ہیں تو ہم نے کوئی غلط بات نہیں کی.
اس پر انہیں عمل کرنا چاہیے. اور میں آپ کے ایک اور عرض کروں کہ 80% سے زیادہ جو پرائیویٹ اسکول ہیں انہوں نے اس بات پر عمل کیا ہے. کچھ دوست ہمارے 15-20% جو ہیں جو کورٹس میں گئے ہیں اور انہی کے لیے یہ ہے. لیکن جو نیا فیصلہ آیا ہے، جو اس وقت انٹیریم جو فیصلہ ہے، اس کے تحت تو وہ کسی سے بھی فیس اس وقت تک نہیں لے سکتے، کسی کو بھی اسکول سے نہیں نکال سکتے. لیکن ہمیں کوئی اس طرح کی بات نہیں کرنی. ہم چاہتے ہیں کہ افہام و تفہیم سے ہو. اور جو ایک چھوٹا سا ریلیف ہم نے کہا ہے، ان حالات کے پیش نظر ظاہر ہے ہم کسی بھی انسٹیٹیوشن کی فیس کو کم نہیں کر سکتے، وہ قانونی طور پر وہ صحیح ہے اس بات پہ. لیکن جب یہ ایمرجنسی کی صورتحال ہو، جو ایپیڈیمک ڈیزیز ایکٹ ہے ہمارا 2014 کا، اس میں اس کے لحاظ سے ہم نے یہ اقدامات کیے. ناصر صاحب، آخری سوال آپ سے. 18ویں ترمیم کی بات پھر سے ہونے لگی ہے. اب 18ویں ترمیم میں بہت سی چیزیں، لیکن بنیادی چیز جس پہ اختلاف ہوتا ہے وہ صوبائی اختیارات ہیں اور فنڈز صوبوں کو زیادہ ملے. اس کے بعد تو اگر موجودہ حکومت اس کو کوئی تبدیل کرنے کی کوشش کرتی ہے تو آپ کا کیا رد عمل ہوگا پھر؟ جی اس میں بہتری کی بات کی جا سکتی ہے. NFC ایوارڈ کو بڑھانے کی بات کی جا سکتی ہے کہ صوبوں کو اور زیادہ فنڈز دیے جائیں. 18ویں ترمیم کے لحاظ سے بالکل بات کریں گے کہ ابھی تک وہ محکمے جو پراپر طور پر ڈیوالو نہیں ہوئے ان کو ڈیوالو ہونا چاہیے. کیوں وہ محکمے اس وقت بھی فیڈرل میں کام کر رہے ہیں جو ویسے پروونس میں ہونے چاہیے، اس پر بات کرنے کے لیے ہم تیار ہیں. لیکن اگر کسی کے ذہن میں یہ فطور ہے کہ 18ویں ترمیم کو رول بیک کیا جائے گا یا NFC میں کمی کی جائے گی تو وہ اپنے ذہن سے نکال دیں. اور دیکھیں یہ وہ لوگ بات کریں گے جو ملک کے دشمن ہیں. اگر صوبے مضبوط ہیں تو وفاق مضبوط ہے. اور کوئی بھی ذی شعور اور محب وطن جو ہے وہ اس طرح کی کنٹروورسی میں نہیں آئے گا کہ وہ 18ویں ترمیم کے خلاف بات کرے، NFC کو کم کرنے کی بات کرے. یہ اور دوسرا ایشو کیا ہے کہ ہم نے تو ویسے ہی پوائنٹ اسکورنگ جو ہے کوارنٹین میں ڈالی ہوئی ہے، لیکن مجبوراً یہ بات کرنی پڑ رہی ہے کہ جب گورنمنٹ کوئی اور پرفارمنس اس کی سامنے نہیں آتی تو اس طرح کی شوشیں چھوڑتی ہے. جب چینی، آٹا اور بہت ساری چیزیں سامنے آتی ہیں تو پھر یہ شوشیں چھوڑ دی. بہت شکریہ، بہت شکریہ ناصر حسین شاہ، اطلاعات سندھ، آپ نے ہمیں وقت دیا. اب ہمیں جوائن کیا رانا تنویر حسین صاحب نے، چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، ممبر قومی اسمبلی مسلم لیگ نون. رانا تنویر حسین صاحب، یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب یہ جو آٹا چینی اسکینڈل کا معاملہ تھا یہ آگے چلا گیا ہے. اب شاہد خاقان عباسی صاحب نے بھی ایک پریس کانفرنس کی اور وہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو واجد زیاد صاحب سے مل کر اور ان کو کچھ معلومات دینا چاہتے ہیں کہ یہ بیڈ گورننس تھی اور بہت کچھ. تو اس میں اب نون لیگ نے بھی انٹری ڈال دی ہے. لیکن یہ جو 18ویں ترمیم کا معاملہ ہے، پہلا سوال میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ حکومت کی طرف سے اشارے دیے گئے ہیں کہ جی کچھ جماعتوں نے مثبت پیغامات دیے ہیں اس پر 18ویں ترمیم کے حوالے سے، تو مسلم لیگ نون کہاں کھڑی ہے اس پہ؟ دیکھیں ابھی تک تو میرا آفیشیلی کوئی حکومت کا کوئی موقف سامنے نہیں آیا کہ وہ چاہتے کیا ہیں، کیونکہ خبر نکلی ہے کہ کہیں یہ ڈسکس ہوا ہے کہ 18th امینڈمنٹ کو کوئی ریویو کیا جائے. لیکن اس وقت تو ماحول ہی نہیں ہے کوئی. میرا خیال ہے اتنے بڑے بحران بھی ہیں پاکستان، جو یہ چیلنج ہے اس کا کرونا کا، باقی تو چھوڑیں جہاں پہ اکانومی ہے، جہاں لوگ بیچارے بھوکے مار رہے ہیں یا جس طرح کا کام چل رہا ہے، ایک ایسا مسئلہ ہے جس کو بڑا ہمیں فائٹ آؤٹ کرنا پڑے گا سارے سب کو مل کے. تو اس میں تو یہ بالکل کوآپریٹ نہیں کر رہے اپوزیشن کے ساتھ. اس پہ کس سے بات ہوئی ہے مجھے تو نہیں پتا کہ کون سی پارٹیوں کے ساتھ. باقی پارٹیوں کے موقف آ رہے ہیں، اخبارات میں پڑھ رہے ہیں، ٹی وی پہ بھی سن رہے ہیں، تو مثبت اشاروں کا میرے علم میں نہیں ہے. اچھا رانا صاحب، خبر ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اور شہباز شریف صاحب کا بھی اس معاملے میں رابطہ ہوا ہے، اور رمضان کے بعد کوئی مشترکہ حکمت عملی بنائی جا رہی ہے کس حوالے سے؟ بالکل یہ ڈسکس ہو سکتا ہے ایشو، کیونکہ مولانا صاحب نے جو انیشیٹو لیا ہے وہ اسی لیے انہوں نے بات کی ہے کہ ہمیں مل کے سارا کچھ اس پہ فیصلہ کرنا چاہیے. لیکن پھر بھی ہر پارٹی کا اپنا اپنا موقف ہوتا ہے کہ اس پہ کس طرح لیا جائے. جہاں تک پروینشل اٹانومی کا تعلق ہے، پروینشل اٹانومی پہ تو کسی کو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. پروینشل اٹانومی ہونی چاہیے اور وہ اس کو انشور کرنا چاہیے. لیکن اگر کوئی ایسی چیزیں اس میں ہیں
کوئی بھی لا یا کوئی چیز پرفیکٹ آپ کوئی آپ ہمیشہ ریویو ہوتا رہتا ہے، کوئی بھی قانون ہو، آئین ہو، قانون ہو، ترامیم بھی ہوتی رہتی ہیں، اس کو بہتر سے بہتر کیا جاتا ہے. اور کچھ ایسی چیزیں ہیں جس پہ محسوس ہوتا ہے کہ اس کو ریویو ہونا چاہیے، تو بیٹھ کے ایک بیٹی ایک بنا کے اس پہ بات کر سکتے ہیں وداؤٹ ٹچنگ پروونشل اٹانومی. کوئی باقی کوئی چیزیں ہیں، کوئی ایجوکیشن میں ہے، کوئی ہیلتھ میں ہے، یا کسی اور فیلڈ میں ہے، یا کوئی اور کسی سلسلے میں وہ محسوس کرتے ہیں کہ صوبوں میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے، ایون نہیں کیا ڈیوالو ہونے کے بعد، وہ چیزیں ڈسکس ہو سکتی ہے. لیکن پروونشل اٹانومی تو میں سمجھتا ہوں بڑی بیس ہے فیڈریشن کی. رانا تنویر صاحب، آپ نے آٹے اور چینی کے بحران پر بحیثیت چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی آپ نے DGFIA واجد ضیاء کو طلب کیا تھا آج، لیکن وہ آج نہیں آئے. تو اب اس پر آپ کا فردر کیا اسٹریٹجی ہوگی، کیا لایا عمل ہوگا، کس طرح سے آپ ان کو بلائیں گے؟ ان کی ابھی میرا کوئی تیاری نہیں تھی، اور کچھ ہم بھی سمجھتے تھے کہ وہ کیونکہ ان کو 3 ہفتے اور ٹائم ملا ہے، تو ہم سمجھتے تھے کہ وہ شاید کورونا کی وجہ سے وہ بریف وہ ٹائم پہ نہیں بن سکا. تو انشاءاللہ دوبارہ میٹنگ ہوگی تو اس میں ہم اس پہ پورا اپنا کریں گے، پوری اس پہ آپ دیکھیں گے کہ جو صحیح ایکشن ہے وہ اس پہ لے گی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی. اچھا، اس آٹا چینی اسکینڈل نے بڑا ہلچل کا ماحول پیدا کر دیا تھا، اور 25 کو یہ رپورٹ آنی تھی. اب 3 ہفتے کی اس میں مزید مہلت کہہ لیں یا اس کو ٹائم مل گیا ہے. فورینسک آڈٹ کی اب رپورٹ آئے گی، کہاں کس طرح چینی استعمال ہوئی، کتنے کی خرد برد ہوئی، ایکسپورٹ وغیرہ سارا کچھ. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ تاخیر کی اصل وجہ آپ کی نظر میں کیا ہے؟ حکومت کو تو یہ بتایا گیا ہے کہ جی آڈٹ کے لیے ہمیں ٹائم چاہیے، آپ کی نظر میں کیا وجہ ہے؟ میں شروع سے ہی کہہ رہا ہوں کہ حکومت سنجیدہ نہیں ہے، نہ حکومت کوئی ایکشن کرنا چاہتی ہے، کیونکہ یہ بھی حکومت کے بس میں نہیں تھا اس رپورٹ کو دبانا. تو وہ پبلک ہو گئی اور کس طرح لیک ہوئی، اس کے بعد انہوں نے اس کو اون کر لیا کہ ہم نے پبلک کی، اور کچھ ادھر ادھر کاسمیٹکس کچھ میجرز لے لیے، اور بیچ میں فورینسک آڈٹ ڈال دیا. اب 3 ہفتے اور دے دی ہیں. اور ایک دن پرائم منسٹر کا خود اپنا بیان تھا کہ سمجھتا ہوں کہ منسٹر اس میں انوالو نہیں ہے. تو یہ جب بات بندہ کرے تو پھر کمیشن کو تو پیغام ہی جانا ہوتا ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ اس میں سے کچھ بھی نہیں نکلے، لیکن یہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی اس میں ضرور اس کو طے تک. اچھا رانا صاحب، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جس طرح کے اس میں نام آئے ہیں جہانگیر ترین کے، خسرو بختیار سمیت دیگر جن حکومتی ارکان کے، تو کیا حکومت ان کے خلاف کارروائی کرے گی؟ دیکھیے، ابھی بھی آپ کو کوئی شک ہے، ہونا تو یہ چاہیے تھا جب یہ نام آئے تھے تو ان لوگوں کو خود ہی وزارت جو وزیر تھے وزارتوں سے الگ ہو جانا چاہیے تھا اس وقت تک، جب تک یہ فائنل رپورٹ جو یہ کہتے ہیں فورینسک آڈٹ اور فلاں یہ وہ سارا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت سے یہ الگ ہو جاتے، بلکہ ان کو تو بہتر وزارتیں دے دی گئی. آپ نے دیکھا خسرو بختیار کے ساتھ جس طرح ہوا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایکشن کرنا ہوتا تو تھوڑے بھی کہتے کہ یار آپ اپنے گھر پہ بیٹھے، ابھی جب آپ کلیئر ہو جائیں گے تو واپس آ جائیں. تو بھی وہ کیبنٹ میں بیٹھتے ہیں، ہر جگہ فیصلوں میں بیٹھتے ہیں. تو یہ رانا صاحب، شہباز شریف صاحب کو نیب نے 2 دفعہ طلب کیا لیکن وہ پیش نہیں ہوئے. شیخ رشید کا یہ کہنا ہے کہ اگر شہباز شریف پیش ہوئے تو نیب نے ان کو گرفتار کر لینا تھا. کیا واقعی شہباز شریف جو ہیں وہ نیب گرفتاری کے ڈر سے نیب کے سامنے پیش نہیں ہو رہے؟ شیخ رشید وہاں کو پتہ ہے اٹھ پٹا باتیں کرتا رہتا ہے، کوئی اس کی آپ کو ابھی تک اس کے متعلق تو بات ہی نہیں کرنی چاہیے. میں سمجھتا ہوں وہ ایسے لگو سی باتیں وہ میڈیا میں اور ایک سرخی لگنے کے لیے یا کوئی اس کا ہے ایک پرپز. لیکن جہاں تک شہباز صاحب کا تعلق ہے، انہوں نے تو ہر چیز دی ہوئی ہے، اتنی دیر ان کے پاس بھی رہے ہیں، ہر کوشچن کا جواب دیا ہے. پھر بھی اگر ان کو کوئی چیز چاہیے تو وہ ویڈیو پہ بات کر سکتے ہیں. آج کل جس طرح حالات ہے، میں سمجھتا ہوں جس طرح ان کی طبیعت ہے، صاحب کی صحت کا معاملہ یا ان کی عمر کا بھی، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ویڈیو پہ ہر چیز کر سکتے ہیں بات. آج کل تو سارا کام ویڈیو پہ ہو رہا ہے. تو اگر وہ تسلی نہ ہوتا پہلے سے ان کے پاس کوئی ایسی چیز کمی نہیں ہے. بہت شکریہ رانا تنویر حسین، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی، آپ نے وقت دیا.
ब्रेक लेते हैं, लेकिन ब्रेक के बाद फयाजुल हसन चौहान साहब हमारे साथ होंगे, वज़ीर इत्तलात पंजाब, और उनसे बात करेंगे कि ये फिर क्यों तब्दीली आ गई है काबीना में, फिरदौस आशिक अवान साहिबा की छुट्टी क्यों हो गई, और नासिर हुसैन शाह साहब ने अभी हमारे प्रोग्राम में जो बातें कही हैं उनका भी जवाब लेंगे, क्योंकि वो ये कह रहे हैं कि पंजाब में जो टेस्टिंग किट्स हैं वो कोई इतनी मुनासिब नहीं थी और वहाँ टेस्ट भी कम हो रहे हैं, और जो एतराज़ात 18वीं तरमीम के हवाले से लगाए जा रहे हैं, इस पर भी बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। अब पता चला। अब पता चला। कुछ ही देर में फयाजुल हसन चौहान साहब हमारे साथ होंगे, उनसे भी कुछ गुफ्तगू करेंगे, बात करेंगे, क्योंकि अब से कुछ देर पहले ही हमारे प्रोग्राम में नासिर हुसैन शाह साहब ने भी कुछ एतराज़ात उठाए हैं। वो कहते हैं कि काम तो हम मिलकर करना चाहते हैं, लेकिन वफाकी हुकूमत की तरफ से कोई ना कोई उनका तर्जुमान या कोई हुकूमती एहलकार ऐसे ही एतराज़ात शुरू कर देता है। हम तो खुद सियासत को कोरोना में ले जा रहे थे कि चलें बाद में बयानबाजी होती रही, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अच्छा बाबर डॉक्टर साहब, ये जो अभी नासिर हुसैन शाह साहब ने टेस्टिंग किट्स की बात की है, इस पर भी बात होनी चाहिए कि पंजाब में वाकई वो मेयारी भी हैं ही नहीं। हमने वैसे प्रोग्राम में बात की थी डॉक्टर साहिबा से, यास्मीन राशिद साहिबा से, उन्होंने ऐसा कहा कि ऐसा कुछ नहीं है। देखिए उसामा साहब, मसला ये है कि फेडरल गवर्नमेंट ने ये किट्स दी, सिंध गवर्नमेंट को किट्स मिली। अच्छा यही सवाल बाबर साहब, मैं माफ़ी चाहता हूँ। फयाजुल चौहान साहब बहुत शुक्रिया। ये फरमाइए कि अभी नासिर हुसैन शाह साहब से हमारी बात हो रही थी अभी प्रोग्राम में, तो उन्होंने कहा कि जो किट्स हैं हमें जो दी NDMA ने वो सही नहीं थी और हमने वापस की और वो पंजाब में इस्तेमाल हो रही हैं, और हम तो जो टेस्ट कर रहे हैं ज़्यादा कर रहे हैं, इसलिए सिंध में केसेस की तादाद ज़्यादा है, वरना बाकी सूबों में तो उस तरह टेस्ट ही नहीं हो रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मुझे अफसोस के साथ ये कहना पड़ेगा कि सिंध हुकूमत और सिंध हुकूमत के जो मिनिस्टर्स हैं, जब से कोरोना वायरस का इशू स्टार्ट हुआ है, हर दूसरे दिन कोई ना कोई ऐसा इररिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट देंगे कि जो उनकी ओहदे और उनके पोर्टफोलियो से ज़्यादा मुताबिकत नहीं रखता। अब मैं आपके सामने गुजारिश करूं कि पंजाब जो है वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा भी है, आबादी के हवाले से भी, इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से भी, और आपकी इत्तला के लिए अर्ज है कि पंजाब के अंदर सबसे ज़्यादा टेस्टिंग कैपेसिटी भी इस वक्त सबसे ज़्यादा है और ज़्यादा पंजाब के अंदर ही हुए हैं। हम इस किस्म की ब्लेम गेम के अंदर क्यों पड़ते हैं कि सिंध पंजाब को ये कहे और पंजाब सिंध को कहे, लेकिन मजबूरन पंजाब की तरफ से, अगर मेरी तरफ से या डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा की तरफ से अगर कोई स्टेटमेंट आती है तो वो इसी मजबूरी के तहत आती है कि जो आपने अभी क्वेश्चन पूछा कि जनाब सिंध के वज़ीर इत्तलात नासिर शाह साहब ने फलां कहा, कभी उनके मुर्तज़ा वहाब साहब ट्वीट कर देते हैं। अब जब आपने ये सवाल पूछा कि उन्होंने कहा जी जो टेस्टिंग किट्स आई थी जो सब स्टैंडर्ड थी वो हमें दी गई, हमने वापस कर दी, अब पंजाब के अंदर इस्तेमाल हो रही है, यार कोई बात है करने वाली। हकीकत ये है कि सिंध से तकरीबन, मुझे एग्जैक्ट फिगर याद नहीं है, लेकिन तकरीबन डबल के करीब जनाब हमारे पास जनाब हो चुके हैं। जो सिंध के अगर सपोज 10 टेस्ट हुए तो हम 20 टेस्ट कर चुके हैं। सिंध अगर 100 टेस्ट कर चुका है तो हम 200 टेस्ट कर चुके हैं। उसके मुताबिक अगर रिजल्ट देखा जाए तो आपके सामने सारी सिचुएशन है कि पंजाब 60% होने को तकरीबन करीब की आपके जनाब वो पेशेंट्स की जो तादाद है। बात ये है कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ये सारी बात को मान रही है, जान रही है, पहचान रही है और गर्दान रही है कि उन्होंने कोरोना वायरस के इशू पे बड़े अच्छे तरीके से, बड़े हिम्मत के साथ, बड़ी जरूरत के साथ उन्होंने पिछले 2.5-3 महीने से इस इशू को टेकअप किया हुआ है और फ्रंट फुट पे आके जो वो हर चीज को बिलावल कह रहे हैं कि जो हमसे हुकूमत काम करती है सबसे अच्छा काम करती है, लोग सराह रहे हैं, लेकिन सबोटाज किया जा रहा है वफाकी हुकूमत की तरफ से। बिलावल भुट्टो ने ये कहा है। देखिए, आप मुझे एक चीज बताया, माशाल्लाह 3 यहाँ पे इंतहाई सीनियर जर्नलिस्ट बैठे हुए हैं, मीडिया पर्सन बैठे हुए हैं, एंकर हैं। आप मुझे ये बताएं कि आसिफ अली जरदारी साहब चेयरपर्सन है, वो पिछले आपको 1.5 महीने से नजर आ रहे हैं। बिलावल जरदारी साहब की जो इस पार्टी के हेड है जिसकी हुकूमत है सिंध के अंदर है, आप मुझे ये बताएं कि हर 15 दिन बाद एक स्टेटमेंट देते हैं, कभी नेशनल इंटरनेशनल जनाब किसी जनाब रीजनल मीडिया को, उसके अलावा कहीं आपको नजर आए पूरी इस जनाब कोरोना वायरस की इशू के अंदर। होना ये चाहिए था कि बिलावल जरदारी साहब, आसिफ जरदारी साहब, शहबाज शरीफ साहब, ये जितने कौमी लीडरशिप है जिन्होंने 40-40 साल इस मुल्क के ऊपर हुकूमतें की हैं, उनको चाहिए था कि इस इशू के ऊपर पूरे पाकिस्तान के अंदर वो नजर आते, जनाब कोई विजिट करते, कोई
फाइनेंशियली जनाब सपोर्ट करते हुए, कोई लेकिन शाह साहब ये नजर क्यों नहीं आ रहे, वजह क्या है? क्यों नहीं जरदारी साहब नजर आ रहे, क्यों नहीं बिलावल नजर आ रहा, क्यों नहीं शहबाज जी नजर आ रहे? इसकी वजह क्या है, वजह बताएं सर। वजह क्या है? भूलते नहीं, डरपोक है, और क्या वजह है? आप शहबाज शरीफ साहब का देखें ना, जो बड़क मार के ये आए थे डोले फुला के कि जनाब मैं जा रहा हूँ 22 करोड़ पाकिस्तानियों के साथ कोरोना वायरस की जंग लड़ने, और साथ जो है वो सच्ची बात दिल से निकल गई कि जनाब वो फ्लाइट जा रही है, तो मैंने कहा चलो मैं वापस चला जाऊँ, वरना फिर मैं वापस ही जा सकूंगा। अब जब यहाँ आए हैं तो आप मुझे ये बताएं पिछले 1.5 महीने से क्या कर रहे हैं? एक कमरे में बंद है, सामने लैपटॉप रखा हुआ है, लैपटॉप चलाना इन्हें आता नहीं है, ड्रामेबाजी करते हैं, हर रोज उल्टा सीधा बयान देंगे, 1.5 ईंट की मस्जिद बनाने की कोशिश की। सर उन्होंने चाइनीज गवर्नमेंट को खत लिखा है, शुक्रिया अदा किया है उनका कि उन्होंने हेल्प की है, मदद की है, जो कि फेडरल गवर्नमेंट को लिखना चाहिए था। मुझे याद आ गया कि जब ये कर्ज उतारो मुल्क सवारों का कैंपेन चल रही थी ना, तो उस वक्त इनके एक मिनिस्टर से किसी ने पूछा कि जनाब आपने कर्ज क्या दिया? उन्होंने कहा जी मैंने 2 स्टेटमेंट दिए अखबारी जो है इसके हक में। ये एग्जैक्ट वही वाली बात है जो आप शहबाज शरीफ साहब की जो है वो चाइना के हवाले से आप बता रहे हैं। और भाई इन्होंने पिछले 40 साल इस मुल्क में हुकूमत की, कोरोना वायरस के हवाले से रियासत में एक फंड कायम किया। होना ये चाहिए था कि ये 1 अरब 2 अरब 3 अरब 4 अरब रुपया आले शरीफ पूरे अपनी तरफ से सबमिट करवाते हैं उसमें कि जनाब ये हमारी तरफ से है। फिर उसके अलावा ये पूरी नून लीग की क्यादत की जिन सारों ने खरबों डॉलर की लूटमार की है, इनको साथ लेके कराची से लेके खैबर तक ये कोई ना कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बनाते, कोई क्वारंटाइन सेंटर बनाते, कोई वेंटिलेटर जो है अपनी तरफ से डोनेट करते। इन्होंने पूरी कौम के साथ मजाक किया। वो अपने पंजाब के 2-3 जना वो बंदों को भेज दिया, उन्हें कहा जी जाओ जाके हिफाजती किट्स लेके आओ। क्या किट्स थे जी? एक साबन, एक सैनिटाइजर और एक मास्क जो है ना। इतना बड़ा मजाक किया और सारा दिन लैपटॉप के सामने बैठ के वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान जरूरतमंदाना किस्म का इस कोरोना वायरस के ऊपर जो है ना वो जिद्दोजहद साहब वो क्वारंटाइन में बैठे हुए हैं और ऊपर से नैब उनको बार बार बेचारे को बुला रहा है। अब देख कितनी ज्यादती है, एक तरफ वो क्वारंटाइन में है, उसको कैंसर है, वो नैब जो है उसको बार बार बुलाई जा रहा है। अब मुझे बताया वो पेश होगा कि नहीं होगा? देखिए आप इनकी स्टेटमेंट से ज्यादा लगा लेना। ये कहते हैं जी मैं 69 साल का हूँ और कैंसर का मरीज हूँ और कोरोना वायरस मुझे जल्दी लगने का अंदेशा है। खुदा के बंदो, जब ये बात है तो फिर आप ये बड़क मार के क्यों आए थे कि मैं जा रहा हूँ जनाब, मैं कोरोना वायरस के इशू पर पाकिस्तानियों की नुमाइंदगी करूंगा? ये फपन कुटनी की तरह यहाँ पर पिछले 1.5 महीनों से इन्होंने जो किरदार अदा किया उसमें ये बुरी तरह नाकाम हुए। नाकाम होने के बाद अब इनको आगे कुछ नजर नहीं आ रहा है। इनको नजर आ रहा है मजीद केसेस, इनको नजर आ रहा है मजीद रेफरेंसेस। हाँ जी, आपकी गुफ्तगू बढ़िया और आपके बयानात बड़े अहम हैं। इस वक्त हमें ब्रेक लेनी पड़ रही है, ब्रेक का वक्त है। ब्रेक के बाद सिर्फ चंद मिनट की मुख्तसर ब्रेक है, उसके बाद आते हैं फयाज साहब से मजीद सवाल करते हैं। अब पता चला। अब पता चला। दबंग बयानात के साथ फयाजुल हसन चौहान साहब वज़ीर इत्तलात पंजाब हमारे साथ हैं। असद खरल साहब सवाल करना चाह रहे हैं फयाज साहब जी। अच्छा चौहान साहब, एक तो अभी राना तनवीर साहब कह रहे हैं कि आटा चीनी की हुकूमत है, जो रिपोर्ट है अब देर इसलिए होगी, हुकूमत कार्रवाई शायद नहीं करना चाहती। आपकी आवाज़ नहीं आ रही। और दूसरा वो जो फरदौस आशिक अवान साहबा की जो ओहदे से तब्दीली और जो नई तैनातियाँ, इससे के पीछे क्या मोहरकत है, अचानक तब्दीली क्यों? जी अच्छा, मेरा ख्याल है उनकी लाइन ड्रॉप हुई, हम दोबारा रब्ता करते हैं और फिर उनसे सवाल करेंगे। ये बड़ा अहम है इस वक्त। अब जिस तरह असद खरल साहब ने जो सवाल किया है कि फिरदौस आशिक अवान साहिबा की तब्दीली, और ये अब ये तीसरी तब्दीली है वज़ारत इत्तलात में। ये इस पर एतराज़ भी किया जा रहा है कि पहले फवाद चौधरी साहब थे, उनको हटा के डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा को लाया गया, अब आसिम सलीम बाजवा साहब को लाया गया है। फयाजुल हसन चौहान साहब, असद खरल साहब का सवाल ये था कि ये डॉक्टर साहिबा की तब्दीली अब ये तीसरी तब्दीली वज़ारत इत्तलात में है। पंजाब की सतह पर आपको भी हटाया गया था, फिर आप वापस आए। ये इतनी तब्दीली, सरकार में तब्दीलियाँ क्यों? बात यह है कि फवाद चौधरी साहब भी माशाल्लाह बड़े अच्छे तरीके से 6 महीने 7 महीने उन्होंने चलाए। उसके बाद 1 साल से फिरदौस आशिक अवान साहिबा थी, इन्होंने भी बड़े अच्छे तरीके से अपने तय काम किया है। अब वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब का प्रोगेटिव है, उनकी अथॉरिटी है, उनका इख्तियार है कि वो अपनी टीम में से किस खिलाड़ी को किस जगह पे और किस पोजीशन पे खिलाना चाहते हैं, किस बैटिंग आर्डर पे जनाब उसको बैटिंग करवाना चाहते हैं, किस बॉलिंग आर्डर पे उसको बॉलिंग करवाना चाहते हैं। तो उसके तहत उन्होंने अब नई टीम तश्कील दी है मज़ीद ज़्यादा बेहतरी करने के लिए। इसमें और कोई ऐसी बात तो कोई नहीं है।
اچھا، اور رانا تنویر صاحب سے بھی بات ہو رہی تھی ہماری، پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین ہیں، مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہیں، انہوں نے کہا یہ آٹا چینی اسکینڈل کی رپورٹ اب یہ 3 ہفتے اور دے دیے گئے ہیں، یہ سب ٹوپی ڈرامہ ہے، کسی کو انہوں نے کچھ نہیں کہنا، یہ صرف دکھاوے کے لیے ہے اور کوئی چکر ہی نہیں ہے۔ اچھا ایک بات تو نا آپ اپنے ذہن میں بٹھا لیں کہ آٹا چینی کا جو بحران کی رپورٹ ہے نا، یہ تو 3 ارب کا رونا روتے ہیں، اس 3 ارب میں بھی جو ہے وہ 2.5 ارب روپے انہوں نے آل زرداری اور آل شریف کے کھاتے میں ہی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے، اسد کھرن صاحب بھی، بابر ڈوگر صاحب بھی، آپ بھی، اسامہ صاحب اچھی طرح جانتے ہیں میرے سے پہلے، یہ کوئی نئی بات آپ کو نہیں بتانے لگا، پچھلے 7-8 سالوں میں اس آل پاکستان لوٹ مار ایسوسیشن نے نا رادھا آؤ مل کے کھائیں آدھا آدھا، جس کو آپ مساق جمہوریت کہتے ہیں، میں اس کو یہ والا سسٹم کہتا ہوں، رادھا آؤ مل کے کھائیں آدھا آدھا، اس کے تحت 412 ارب روپے کی جو ہے وہ سبسڈیز دی ہیں، 412 ارب روپے کی، یہ تو 3 ارب کو رونا روتے ہیں، اس 3 ارب میں بھی 2.5 ارب ان کی اپنی ہے۔ اور کہنے کا مقصد یہ ہے، میں حیران ہوں یہ کس منہ کے ساتھ اس کے اوپر کرٹیسزم کرتے ہیں، یہ پالیسی تو یہ خود لے کر آئے ہیں، یہ نون لیگ کی حکومت جو ہے وہ اس پالیسی کو جو ہے وہ اپنے وفاق اور صوبے کے اندر پورے تسلسل کے ساتھ لے کے آ رہی تھی، 2014 2015 2016 2018 2017۔ اب کہنے کا مقصد یہ ہے، یہ عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کی حکومت، یہ اس کی ڈسٹنکشن ہے کہ اس نے اس پورے ایشو کو ہائی لائٹ کیا، اس رپورٹ کو پوری دنیا کے سامنے جناب اس کو لے کر آئے، اس کو پبلسائز کیا، پبلک کیا، اب اس کو مزید ڈیٹیل کے ساتھ اس کی جو ہے پروب کیا جا رہا ہے، انویسٹیگیٹ کیا جا رہا ہے، 2-3 ہفتے مزید آگے گئی ہے، اس کے بعد ساری چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گی، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ لیکن نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی قیادت کو میں سمجھتا ہوں کہ ججتا نہیں ہے اس ایشو کے اوپر بولنا، انہیں نہیں ججتا۔ اچھا فیاض صاحب، ساری کی ساری لوٹ مار 99% ان کی ہے۔ 18ویں ترمیم کے حوالے سے بہت زیادہ شور مچا ہوا ہے، اور یہ اپوزیشن پارٹی یہ الزام لگا رہی ہیں کہ حکومت ایشوز کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے یہ بے وقت کی راگنی الاپ رہی ہے۔ اچھا مجھے بابر صاحب ایک چیز بتائیں کہ پچھلے 1.5 مہینے کے اندر پوری پاکستانی قوم نے دیکھا کہ سندھ کی طرف سے بار بار یہ جناب الزام لگایا گیا، وفاق کیا کر رہا ہے، وفاق کیا کر رہا ہے، وفاق پالیسی بنائے، وفاق یونیفارم پالیسی بنائے، وفاق جناب ایسی پالیسی بنائے کہ جو پورے صوبوں کے لیے آئیڈینٹیکل ہو، فلاں فلاں فلاں۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے، اس سے پہلے کے جو 10 سال تھے، 2010 سے لے کے اب تک، یہی بلاول زرداری صاحب، یہی آصف زرداری صاحب، یہی آپ کی شیری رحمان، رضا ربانی، مولوی فضل الرحمان، اسفند یار ولی، شہباز شریف، یہ ڈولے پھلا پھلا کے کہتے تھے جناب ہم نے 18ویں ترمیم منظور کروائی ہے، جس کی وجہ سے جناب وفاق بھی مضبوط ہو گیا، صوبے بھی مضبوط ہو گئے، صوبے با اختیار ہو گئے۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے، اس 18ویں ترمیم کی وجہ سے بہت سی کنفیوژنز آئی ہیں، اب اس کی وجہ سے پتہ ہی نہیں چلتا وفاق کی کیا لائبلٹی اور کیا اتھارٹی ہے، صوبوں کی کیا لائبلٹی کیا اتھارٹی ہے۔ جب کبھی ان کو امن و امان کے حوالے سے، تعلیم کے حوالے سے، اطلاعات کے حوالے سے، زراعت کے حوالے سے، صنعت کے حوالے سے وفاق صوبوں کو کہتا ہے، تو صوبے آگے سے کہتے ہیں جناب ہم تو اتھرائز ہیں، ہم تو جناب اٹانومی رکھتے ہیں، ہم تو با اختیار ہیں۔ اچھا جب اس میں کوئی ہینکی پھینکی ہو جاتی ہے ان کی طرف سے، تو یہ سارا ملبہ وفاق پہ پھینکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس قسم کے بہت سے ایشوز ہیں جو 18ویں ترمیم کے ذریعے سے ابھی ڈیفائنڈ نہیں ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کل شاہ محمود قریشی صاحب نے بڑی زبردست بات کی، نہ تو ہم 18ویں ترمیم ختم کرنے چلے ہیں، نہ اس کو ختم کرنے کا ارادہ ہے، لیکن اس کو تصحیح کرنی ہے، اس کی امپلیمنٹیشن ایگزیکٹ کرنی ہے، اس کی تشریح ٹھیک کرنی ہے، تاکہ صوبے اور وفاق کے درمیان ہر چیز پراپر طریقے سے کلیئر ہو کہ کس کی کیا ذمہ داری ہے اور کس کی کیا رائٹس اور کس کے کیا لائبلٹیز ہیں۔ لیکن فیاض صاحب اس میں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ چاہیے، تو کیا دوسری پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ کوئی اس چیز پہ بات چیت ہو رہی ہے؟ کیونکہ اپوزیشن تو ساری اس کو اپوز کر رہی ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ ساری پارٹیوں کے ساتھ وفاق کے اندر شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، اسد عمر صاحب ہیں، اور باقی ساری ہماری مرکزی قیادت ان سے رابطہ کر رہی ہے، اس میں کوئی عزت بیزتی والی تو بات نہیں ہے۔ اس میں تو فیڈریشن کو اچھے طریقے سے چلانے کے لیے اگر کوئی ہرڈلز ہیں، بیریئرز ہیں، آبسٹیکلز ہیں، مشکلات ہیں، تکالیف ہیں کانسٹیٹیوشنل، ان کو دور کرنا مقصود ہے نا، اور تو کوئی ایسی چیز مقصود نہیں ہے۔ اب اس میں صوبے بھی اس بات کے اوپر اس کرونا وائرس کے ذریعے سے تو سارا کٹا چھٹا کھل گیا نا، 18ویں ترمیم کا تو سارا کٹا چھٹا کھل گیا ہے۔ جس 18ویں ترمیم کے حوالے سے یہ مالا چما کرتے تھے 10 سال سے، اب خود اپنے منہ سے جو ہے نا یہ وفاق لگے ہوئے کرنے پچھلے 1.5 مہینے سے، ہر تیسرے دن آ کے سندھ کے وزیر اعلیٰ کہتے ہیں جی وفاق فیصلہ کرے، وفاق فیصلہ کرے، ان کے وزیر آ کے کہتے ہیں جناب، اور پھر جو اپنی ہر قسم کی نااہلی وہ جو ہے وفاق پہ پھینکنے کی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ خود ہی اپنے منہ سے 10 سال سے کہتے تھے کہ یہ 18ویں ترمیم کے تحت صوبوں کی اتھارٹی ہے۔ اب یہ ساری چیزیں کلیئر کرنے والی ہیں، 18ویں ترمیم ختم نہیں کی جا رہی،
18वीं तरमीम के अंदर बड़ी अच्छी चीज़ें भी हैं, पूरे का पूरा सिस्टम जो है 18वीं तरमीम के तहत चल रहा है जना इस वक्त। अच्छा। लेकिन उसकी जो कमजोरियां हैं इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से जो जरा एम्बिग्विटीज हैं उनको दूर करना। लेकिन सर इसकी वजह से मौलाना फजलुर रहमान ने अपना क्वारंटाइन तोड़ के शहबाज शरीफ से रब्ता कर लिया इस इशू पर। तो इसको आप कैसे देख रहे हैं कि मौलाना फजलुर रहमान 18वीं तरमीम की बात की और ये आपस में इनके राब्ते बहाल होने शुरू हो गए हैं? मुझे आप बाबर भाई ये बताएं, पिछले 2 महीनों में पूरी पाकिस्तानी कौम से मैं एक सवाल पूछूंगा बोल्ड टीवी के आपके इस प्रोग्राम के ज़रिए से, मुझे बताएं अपोजिशन का कोई लीडर इस कोरोना वायरस के हवाले से किसी शहर के किसी अस्पताल का विजिट करते हुए, हत्ता कि अपने अपने शहरों का, इस मौलाना फजलुर रहमान साहब से पूछो तुमने बमा तुमने केपीके और बलोचिस्तान से मैंडेट लेकर आते हो, झूठा सच्चा जो भी, क्या तुमने उसके किसी अस्पताल का वहाँ पे कोई क्वारंटाइन सेंटर पल्ले से बनाया हो, कोई रियासत के फंड में 4 आने या 4 करोड़ या 4 अरब रुपए दिया हो आपके भाइयों ने और आपने कोई एक्टिविटी की हो, कोई आपने पीपीईज दी हो, हिफाजती किट्स दी हो, वेंटिलेटर डोनेट किए हो, पैसा डोनेट किया हो, लोगों के पास गए हो, विजिट किया हो, आप आइसोलेशन सेंटर्स में गए हो, हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स में गए हो, क्वारंटाइन सेंटर गए हो? नॉट एट ऑल, कख भी नहीं। बातें बड़ी बड़ी, बढ़के बड़ी बड़ी, और आप जनाब अपनी क्वारंटाइन जो सियासी क्वारंटाइन से उसमें से निकल के आ गए हैं, जेब में नहीं है ढेला, देखने चले हैं मेला के मज़दाक। तो मैं ये समझता हूँ कि इस कोरोना वायरस के इशू के हवाले से पूरी अपोजिशन भी बेनकाब हो गई है। अच्छा फयाज साहब ये बताएं कि अभी इमरान इस्माइल साहब गवर्नर सिंध, अल्लाह ताला को सेहत दे, वो भी अब आइसोलेशन में चले गए हैं, लेकिन इससे पहले वो ताजरों से भी मिल रहे थे और लोगों से मिल रहे थे, ब्यूटी पार्लर के रिप्रेजेंटेटिव उनसे मिल रहे थे, मुलाकातें कर रहे थे। सिंध हुकूमत कहती थी कि जनाब ये सूबे का इख्तियार है, हम लॉकडाउन करें, हम ताजरों से बात कर रहे हैं, ये जानबूझकर खड़ा कर रहे हैं ताजरों को हमारे खिलाफ, ये सारा सबुटाज कर रहे हैं, ये चालें चल रहे हैं। और ये फिर ये भी कहा गया तहरीक इंसाफ की तरफ से कि जी डॉक्टर्स अगर वहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो ये सिंध हुकूमत करवा रही है। तो ये ऐसा क्यों है कि वहाँ पर ताजर अगर लॉकडाउन जो भी उसका करना है नहीं करना तो सिंध हुकूमत को करने दें? अब पंजाब में भी हुआ, वफाक ने कहा जी लॉकडाउन नरमी करनी है, लेकिन उस तरह से नहीं हो सकी। तो ये भी लोगों में कन्फ्यूजन है कि हो क्या रहा है। अच्छा, 2 चीज़ें अपने जहन में क्लियर रख लें। एक तो यह है गवर्नर जो है वो वफाक का नुमाइंदा होता है, अगर कोई जना किसी शोबे के अफराद, कोई लीडरशिप अगर अपनी एप्रीहेंशन रिजर्वेशन वफाक के सामने रखना चाहेगी तो वो वहाँ वफाक के नुमाइंदे गवर्नर को ही जो है वो मुलाकात करेंगे, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है, ऑन रिकॉर्ड बात कर रहा हूँ कि एहसास कैश प्रोग्राम के ज़रिए से सबसे ज़्यादा अगर कैश तकसीम हुआ है तो वो सिंध के अंदर तकसीम हुआ है। पहली दफ़ा पाकिस्तान की हिस्ट्री का इतना बड़ा रिलीफ पैकेज, कैश रिलीफ पैकेज जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब की क़यादत में पहली दफ़ा 72 सालों में हुआ, उसमें कोई पार्शलिज्म नहीं है, कोई नेपोटिज्म नहीं है, कोई फेवरेटिज्म नहीं है, किसी एमएनए एमपीए के ज़रिए से तकसीम नहीं हो रहे, किसी वज़ीर मशीर के ज़रिए से तकसीम नहीं हो रहे। मेरे अपने हल्के रावलपिंडी के अंदर मुझे नहीं पता कि किसको कैसे कहाँ तकसीम हो रहे हैं, बड़ा ही सेंट्रलाइज्ड वे में, सिंक्रोनाइज्ड वे के अंदर सिस्टमेटिक तरीके से हर चीज़ डायरेक्ट जो नादार लोग हैं, जो मेरिट के ऊपर आते हैं, उनको तकसीम किया जा रहा है। और सबसे ज़्यादा सिंध के अंदर हुआ है। अगर हम लोगों के अंदर किसी किस्म की नेगेटिविटी होती तो फिर पंजाब और केपीके के अंदर सबसे ज़्यादा तकसीम होती। तो ये नाच ना जाने आंगन टेढ़ा के मज़दाक सिंध हुकूमत और सिंध हुकूमत के वज़रा और पीपल्स पार्टी की क़यादत ये अपनी नाअहलियों को छुपाने के लिए इस किस्म के ढकोसले और इस किस्म के बयान देती है, वरना हकीकत के अंदर वफाक तमाम सूबों को जिससे माँ बच्चों को बराबर और बाप बच्चों को बराबर जो है वो स्टेटस देते हैं, इसी तरीके से वफाकी हुकूमत और ख़ुसूसन वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब बिल्कुल न्यूट्रल होके तमाम पाकिस्तान के शहरियों को जो है वो इस इशू के ऊपर बराबर के जना वो डील कर रहे हैं। अच्छा, ये लॉकडाउन का बता दें फयाजुल चौहान साहब, ये कब तक नर्म होगा पंजाब में ख़ास तौर पर? देखें, आपके सामने सारी सूरत हाल है, ये अल्लाह पाक के हाथ में है, हमारे हाथ में तो है नहीं। हम तो यही दुआ करेंगे रमज़ान का महीना है कि अल्लाह इस मई के महीने में जना कम से कम जान छुड़ा दे जना इस सारे जनाब सिलसिले से। पूरी दुनिया इसमें इन्वॉल्व हुई है, इसमें हम अपनी तरफ से तो कोई दावा नहीं कर सकते, लेकिन हमने कोशिश की है पंजाब के अंदर। सरदार उस्मान बुज़दार साहब ने बड़ा स्मार्ट तरीके से फ्रॉम डे फर्स्ट से इस इशू को डील किया है। जनवरी के पहले हफ्ते से लेकर आज तक 4 महीने हो गए हैं,
واحد وزیر اعلیٰ ہے کہ جس نے وقت سے پہلے اس ایشو کو ٹیک اپ کیا، وقت سے پہلے اس ایشو کے اوپر ساری قانون سازی سے لے کے پالیسی سازی سے لے کے ہر چیز کے اوپر ریلیف کے سے لے کے پریونٹیو میئرز تک تمام کو ڈے بائی ڈے اس کو جناب ڈیل کرتے ہیں، فیس کرتے ہیں، کنفرنٹ کرتے ہیں، اس کے مطابق ڈیسیجن کرتے ہیں، جس کی وجہ سے بڑے احسن طریقے سے اللہ پاک نے چیزوں کو جو ہے وہ کرم کیا ہوا ہے، کنٹرول میں ہے۔ امید ہے کہ انشاءاللہ مئی کے مہینے میں امید ہے، ہم دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ پاک کرم کرے کہ چیزیں جو ہے نا وہ پیچھے کی طرف آنا شروع ہوں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ وزیر اطلاعات پنجاب جناب فیاض الحسن، آپ نے ہمیں وقت دیا، بڑی بڑی مہربانی۔ تو یہ تھے فیاض الحسن چوہان صاحب جو اپنے خاص انداز میں جس طرح ہے وہ سیاسی سوالوں کے جوابات دے رہے تھے۔ پروگرام دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، تو ہمیں یاد رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ अब पता चला। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।